the kinjal. Pakistan ke hero tum. Ibtisam. تم پاکستان کے ہیرو آپ ہیرو ہیں بڑے تم نے دلیری دکھائی ہے مجھے بڑا اچھا لگا تو میرے دوست ہیں اور امی ہیں امی میری میرے سے بھی بڑی سپورٹر ہیں آپ کی اچھا تو ان کو دل کا اٹیک تھا دو ہفتے پہلے تو بڑی مشکل کے دو دن ان کے لیے گزرے ہیں آپ جب کبھی زینا باد آئے میرا دعائیں سے وعدہ ہے یہ تم یاد رکھنا یاد رکھنا جب وزیر آباد جاؤں گا میں بہار جاؤں گا دونوں کے سامنے